अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दी आर्गुमेंट और मैं हूं बतूल राजपूत। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में ख़ास तौर पे बलूचिस्तान की सिक्योरिटी सिचुएशन के हवाले से। 2 दिन पहले तहरीक तालिबान पाकिस्तान की तरफ से एक प्रेस रिलीज़, एक ख़त लिखा गया जिसमें कहा कि उमर खालिद खुरासानी के मारे जाने के बाद पाकिस्तान में इंतकामी हमले होंगे। पाकिस्तान के अंदर जहाँ भी उनके लोगों को मौका मिले हमला करें और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाएं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये नौबत बार बार आ ही क्यों जाती है। 2004 से लेकर अब तक पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे, स्टेट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इन जत्थों, इन ग्रुप्स के साथ बार बार बातचीत करने को वेलकम किया गया। इनकी जितनी भी आइडियोलॉजिकल सिमिलैरिटीज़ रही हैं, इसके बावजूद हमने नहीं देखा कि 2008 के बाद हमें कोई बाकायदा कंडेम किया हो। अफ़गान तालिबान की तरफ से भी एक बड़ा हमें नपा तुला सा कैलकुलेटेड सा रिस्पांस आया है, और जो एक्सपेक्टेशन पाकिस्तान की इस सालिसी की वजह से अफ़गान तालिबान से भी है, शायद वो भी पूरी नहीं हो पा रही। उसकी वजह हम उसका कसूरवार सिर्फ हम अफ़गान तालिबान को नहीं दे सकते या किसी मीडिएट करने वाले फैक्टर को नहीं दे सकते। ये सिर्फ डिपेंड करता है कि आप लोग खुद क्या कर रहे हैं। आप लोग नेक्टा बना लें, नेशनल नैरेटिव की बात करें, मीडिया को एक हद तक कंट्रोल करें कि दहशतगर्दी के हवाले से क्या बात करनी है, लेकिन जब तक पाकिस्तान के अंदर एक बाज़ाब्ता पॉलिसी नहीं होगी, ख़ास तौर पे एपीएस के अटैक के बाद, क्या आप लोग ये सोच सकते हैं कि एक भी दिन ऐसा पाकिस्तान में गुजरे जो दहशतगर्दी के हवाले से किसी बाज़ाब्ता पॉलिसी के बगैर हो। एपीएस के अटैक के बाद हमने देखा कि तमाम सियासतदान मिल के बैठ गए हैं, धरना ख़त्म कर दिया गया है, इमरान खान पेशावर चले गए हैं, पेरेंट्स को कॉन्फिडेंस दिलाया जा रहा है। लेकिन आज जब आप उन्हीं एपीएस को अटैक करने वाले लोगों के साथ बार बार बात करते हैं, तो तब भी आपकी हौसला अफजाई होती है कि चलिए ठीक है, आप बात कर लें। 1 डेढ़ साल से ये मुज़ाकरात चल रहे थे, इसमें जनरल फैज़ हमीद इन्वॉल्व थे, इसमें इंस्टीट्यूशंस इन्वॉल्व थे। इवेंचुअली पार्लियामेंट की ओवरसाइट्स कमेटी बनाई गई, पॉलिटिशियंस को भी इन्वॉल्व किया गया। लेकिन क्या पॉलिटिशियंस की तरफ से वो सीरियसनेस आपको नजर आई? क्या उन्होंने कहा कि हम इमरान खान की अपोजिशन को इग्नोर करके सिक्योरिटी के हवाले से बात करेंगे? इनफैक्ट इतने बड़े बड़े इकदाम करने के बाद टीटीपी ने जिन लोगों को छोड़ने का मुतालबा किया, उनमें से 2 लोग भी छोड़े गए, उनको रिहा भी किया गया, ये भी खबरें थी। कॉन्फिडेंस में लेने के लिए असलहे के बगैर आने की बात भी कही, रिश्तेदारों से मिलने की इजाज़त भी दी, अफगान तालिबान को इन्वॉल्व भी किया। लेकिन वो क्या है जो बार बार आप इन हमलों के मकाम पे पहुंच जाते हैं कि आपके बच्चे, आपके सिक्योरिटी इदारों पे हमला किया जाए? टीटीपी का मौक़िफ़ ये है कि चूंकि हम पे हमला हुआ तो हम आप पे हमला करेंगे, विच इज़ फेयर इनफ। आपको जंग में ये बात समझ आती है, लेकिन हम बार बार इस कोलेटरल डैमेज का नुकसान क्यों भरें? हम बार बार अपने बच्चों की जानें क्यों कुर्बान करें? हम पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कोई पर्टिकुलर कैलकुलेटेड क्लियर पॉलिसी क्यों नहीं देखते? जिस वक्त ये मुज़ाकरात की बात हो रही थी, उस वक्त भी बहुत टेलीविज़न प्रोग्राम्स हुए, बहुत आर्टिकल्स लिखे गए कि मुज़ाकरात होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। मैंने अपने प्रोग्राम्स में भी अपने इंटरव्यूज़ में भी बार बार ये सवाल पूछा कि हाउ कन्विंसिंगली आर यू गोइंग टू डू दिस? आप लोगों को कॉन्फिडेंस मिलेगी? आप एपीएस के अटैक के में मरने वाले बच्चों के माँ बाप को कॉन्फिडेंस मिलेगी? जो बच्चे बच गए हैं बड़े होके, उनको कॉन्फिडेंस मिलेंगे? आप किस को कॉन्फिडेंस में लेने के बाद ये इकदाम कर रहे हैं? लेकिन बार बार ये रीज़न दी गई कि देखें जी, बातचीत करना तो बहुत ज़रूरी है, जंग में भी होती है, और अब पाकिस्तान अपनी अप्रोचेस में चेंज ला रहा है, वी डोंट वांट टू फाइट एनी मोर। हमने 80,000 कुर्बानियाँ दे दी हैं, हमें बहुत नुकसान हो गया है, इतने ट्रिलियन डॉलर्स खर्च हो गए हैं। यूएस पुल आउट के बाद वी नीड टू चेंज एंड वी नीड टू टॉक। लेकिन अब वो तमाम बातचीत आपकी किधर गई? एक तरफ आप कहते हैं कि आप बातचीत करें, दूसरी तरफ 2-2 3-3 महीने या इससे भी ज़्यादा आप अपना अफगानिस्तान में डिप्लोमेट नहीं लगाते, जिसको आप कहते हैं कि जी वो सालसी का किरदार अदा करे। फिर जब आप जाते हैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद के साथ बात करते हैं, वो आपको आगे से कहते हैं जी हमारा तो पूरा बॉर्डर हमारे कंट्रोल में नहीं है, इसमें इतने पैचेस हैं कि वो जो भी टीटीपी के वहाँ पे अनासिर हैं हमारे कंट्रोल में नहीं है। तो आप पाकिस्तान की स्टेट को, जो रेलिवेंट इदारे हैं, उनको ये बात सोचने की ज़रूरत है कि अगर आप अफ़गान तालिबान को अपना सालिस बनाते भी हैं, तो आप इस बात को तो ज़हन में रखें कि अफ़गान तालिबान का अपना कंट्रोल कितना है अफ़गानिस्तान के अंदर। वो तो खुद ये कहते फिरते हैं कि अब हम अपनी रिट इस्टेब्लिश कर रहे हैं। उनकी बंदूक से लोग ज़रूर डरते हैं वहाँ पे, लेकिन उनकी रिट मुस्तकिल तौर पे एक बड़े स्ट्रांगली इम्प्लीमेंट होते हुए आपको अफ़गानिस्तान में नज़र नहीं आती। आप भी देर मैंने वहाँ जाके बार बार काम किया है, तो वो तो अभी अपने इदारे ही बना रहे हैं। तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अफ़गान तालिबान, जो खुद अपने मुल्क में अपने आप को इस्टेब्लिश करने में अभी बहुत कम परफॉर्म कर पा रहे हैं, तो वो आपके मुल्क का सबसे बड़ा मसला हल कर देंगे? मुझे लगता है कि ये डिप्लोमेटिक एक्सपेक्टेशन इसमें बहुत बड़ा फ्लॉ है। हमें इसको री अप्रोच करने की ज़रूरत है, रीविज़िट करने की ज़रूरत है, और ये स्टेट टू स्टेट बात होनी चाहिए। पाकिस्तान को चाहिए कि सैलसी के बगैर, किसी से एक्सपेक्टेशन रखे बगैर
آپ اپنے ملک کا فیصلہ کریں. اور اے پی ایس کے اٹیک کے بعد بھی ہم پہ اگر دوبارہ اٹیک ہو رہے ہیں اور پھر بھی کے پی کے ترجمان بیسر سیف صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی ابھی آپ مذاکرات کے ٹیبل پہ آ جائیں. کیوں آپ مذاکرات کے ٹیبل پہ آ جائیں؟ آپ یو آر اے اسٹیٹ، یو بہیو لائک اے اسٹیٹ، یو اسٹیبلش یور ریٹ. اگر وہاں کے لوگ، سوات کے لوگ یا کے پی کے لوگ انسیکیور ہیں تو پلیز آپ پہلے لوگوں کو کانفیڈنس ملیں، لوکلز کو کانفیڈنس ملیں. جتنا بھی کہا جا رہا ہے کہ جرگوں میں لوکلز کے بڑے شامل رہے ہیں، اس کے باوجود دیر از اے ہیوج پیچ ان کے پی کے جو کہ کنونس نہیں ہے کہ یہ بات چیت ہو یا ان کے رشتہ دار واپس آئیں یا یہ لوگ واپس آئیں یا اپنا علاج یہاں پہ کروائیں، کیونکہ وہ ڈرے ہوئے ہیں. اور آپ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز لیے بغیر مذاکرات کو بھی کامیاب نہیں بنا سکتے ہیں. تو پہلی بات تو یہ کہ آپ کے پارلیمنٹیرینز کی جو اوور سائٹ کمیٹی تھی اس نے اب تک کیا اوور سائٹ کیا ہے؟ اس پارلیمنٹ کی کمیٹی کیا وہ ویل انفارم تھی؟ جب آپ کو اتنے مہینے ہو گئے تھے بات چیت کرتے ہوئے، جب آپ نے جنرل ایمنسٹی کی آپ کے صدر نے بات کی، اس کے بعد آپ نے پارلیمنٹ کی اوور سائٹ کمیٹی بنائی، تو اس کا پروسیس تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ سیاستدانوں کے منہ سے ہم سنتے دیٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو دس. لیکن ہمیں سیکیورٹی اداروں کی طرف سے انڈائریکٹلی پتہ چل رہا ہے کہ جی مذاکرات ہو رہے ہیں، وچ از مور ڈیمیجنگ for the people, which is more damaging for the coming generations. کہ آپ لوگ ایگزیکٹلی اپنی سیکیورٹی کو لے کے پالیسی کیا بناتے ہیں. بلوچستان میں جو اٹیکس ہوئے ہیں، پولیو کی ٹیمز کی حفاظت کرنے والے پولیس والوں پہ جو اٹیک ہوئے ہیں، خود کش حملے ہوئے ہیں، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ آپ کو بار بار کہہ رہا ہے کہ آپ کا اور پاکستان کا ٹی ٹی پی ایک میوچل دشمن ہے. اس کے باوجود یہ حملے بار بار کیوں ہوتے ہیں؟ میری ایز اے جرنلسٹ یہ اوپینین ہے کہ ہم بار بار پاکستان کو ان حملوں کا متحمل نہیں بنا سکتے ہیں. اور یہ کوئی آرگیومنٹ نہیں ہے کہ یہ تو چھوٹا حملہ ہے، یہ تو ولنریبل جگہ پہ ہو گیا تھا. اس حملے سے ہماری جنگ میں جو قربانیاں ہیں وہ ضائع نہیں گئیں. اسٹل ہم نے خاتمہ کیا دہشت گردوں کا. یہ کنونس نہیں کرتا جس کا کوئی مر جاتا ہے، یہ کنونس نہیں کرتا اس کو جس کا بیٹا مر جاتا ہے یا جس کا بھائی مر جاتا ہے یا جس کے بچے مر جاتے ہیں. پیپل نیڈ پیس. ان کو چاہیے کہ وہ آزادی سے بلوچستان میں بھی گھوم سکیں، پاکستان کے کسی بھی علاقے میں گھوم سکیں، کراچی میں گھوم سکیں، اسلام آباد میں گھوم سکیں. کراچی میں چائنیز پہ اٹیک ہوا، پاکستان کے دوسرے علاقوں میں چائنیز پہ اٹیک ہوا، تو آپ یہ آرگیومنٹ اسٹیبلش کر سکتے ہیں کہ سی پیک کے کانٹیکس میں یہ سارے ہو رہے ہیں حملے. لیکن جب ٹی ٹی پی باضابطہ لیٹر لکھتی ہے، وہ اعلان کرتی ہے کہ ہم آپ کو حملہ کریں گے، پھر 2 دن کے بعد حملے ہو جاتے ہیں، آپ کے لوگ مزید مر جاتے ہیں، تو آپ لوگ کیا پالیسی بنا رہے ہیں؟ آپ لوگ کیا پالیسی بنا رہے ہیں؟ اور یہ سب ہونا پاکستان کے لیے اس وقت اس لیے خطرناک ہے کہ آپ معاشی طور پہ آپ زیرو پرفارم کر رہے ہیں، آپ کے اداروں کے اندر زیرو کوارڈینیشن ہے. آپ کے جو اداروں کے سربراہان ہیں وہ ابھی تک ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی انوائرمنٹ سے ہی باہر نہیں نکل پائے، اور دوسری طرف سے آپ کا دشمن آپ پہ حملے کر رہا ہے. تو یہ تو دشمن کے لیے بڑا آئیڈیل ٹائم ہے حملے کرنا، کیونکہ ہم لوگ تو خود ہی اکٹھے نہیں ہیں. تو یو نیڈ ٹو بی ویری کلیئر، دا اسٹیبلشمنٹ، دا گورنمنٹ دے نیڈ ٹو بی ویری کلیئر کہ وہ کرنے کیا جا رہے ہیں. آپ نے بات کرنی ہے تو آپ بات کا ایک ٹائم فریم سیٹ کریں کہ اس کے بعد ہمارے لیے ممکن نہیں ہوگا بات چیت کرنا. آپ اگر ٹی ٹی پی کے مطالبات کو کنسیڈر نہیں کر سکتے، جو کہ آپ نے پہلے دن سے کہا ہے، ٹی ٹی پی نے پہلے دن سے کہا ہے کہ وہ اپنے مطالبات سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، تو واٹ از دا وے آؤٹ؟ آپ پچھلے 1-1.5 سال سے کر کیا رہے تھے؟ کیا آپ نے آگے وے فارورڈ نکالا تھا؟ یہ وے فارورڈ تھا کہ افغانستان میں آپ کا ایمبیسڈر نہیں لگے، وہاں پہ آپ کا ناظم الامور ہی ڈیسائیڈ نہ ہو پائے. یہ وے آؤٹ نکالا تھا کہ وہ واپس آ کے بولیں کہ جی ان مذاکرات سے کچھ حاصل نہیں ہوا ہے، نتیجہ خیز ثابت نہیں ہوئے. تو ایگزیکٹلی واٹ از دا وے فارورڈ ریگارڈنگ ٹی ٹی پی؟ آپ کسی کو معاف کرنا چاہتے ہیں آپ ضرور کریں، لیکن بٹ ہاؤ وڈ یو میک شیور کہ آئندہ اس طرح کے حملے نہیں ہوں گے؟ اور پاکستان کے سیکیورٹی ادارے، پاکستان کی گورنمنٹ، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ عوام کو آنسریبل ہے، عوام کو آنسریبل ہے. اور عوام کے نمائندے سیاستدان پارلیمنٹ میں موجود ہیں، اور جو پارلیمنٹ کی اوور سائٹ کمیٹی ہے جو ان ٹاکس کو اوور سائٹ کر رہی تھی، وہ رسپانسبل ہے کہ بار بار اگر آپ دہشت گردوں سے جا کے بات کرتے ہیں تو آپ کس بنیاد پہ کرتے ہیں؟ آپ کے پاس اتنا بڑا جگرا کیسے آ جاتا ہے کہ آپ کے پاس دوبارہ آپریشنز، آپ ان آپریشن سے گزریں گے اور اپنی جانیں دیں گے؟ پاکستان اسٹیبلشمنٹ اینڈ دا سیکورٹی آپریٹرس نیڈس ٹو بی ویری کلیئر. اگر آپ نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بھی کرنے ہیں، آپ نے ان کے لوگوں کو مارنا بھی ہے، تو آپ ان کو کلیئر کریں. یہ کس طرح کے مذاکرات ہیں کہ آپ ایک طرف ان کو مار رہے ہیں، وہ آپ کو مار رہے ہیں، مذاکرات ہو رہے ہیں اور ہم لوگ مر رہے ہیں، پاکستان کی عوام مر رہی ہے؟ مجھے نہیں لگتا کہ اس دفعہ ہمیں فار گرانٹیڈ لینے کی ضرورت ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بلوچستان کا دور دراز کا علاقہ تھا، وہاں پہ
حملہ ہو گیا، وہاں پہ پولیس والے ویل اکوپ نہیں ہوتے، ولنریبل ٹارگٹ تھا تو یہ حملہ ہو گیا. اٹ نیڈس ٹو بی اسٹاپڈ. اور بلوچستان میں ویسے ہی اتنا زیادہ فالٹ لائنز ہیں کہ بلوچستان تو پلیٹ میں رکھا ہوا ملتا ہے دہشت گردوں کو کہ جب چاہیں حملہ کر دیں. تو یہ ٹوٹلی پاکستان کی اسٹیٹ کی غلط پالیسیز کی وجہ سے ہے کہ بار بار یہ مذاکرات ہوتے ہیں اور بار بار ناکام ہو جاتے ہیں، اور بار بار ہم پوزیشن آف ویکنس سے بات کرتے ہیں، کیونکہ یہ پوزیشن آف اسٹرینتھ نہیں ہے کہ آپ پہ حملہ ہو رہا ہے اور آپ کے لوگ مر رہے ہیں. پوزیشن آف اسٹرینتھ یہ ہے کہ آپ اپنی بات بھی منوائیں اور آپ پہ ہونے والے حملے کا بھی آپ کو پتا ہو، اور آپ اس کو حملے کو روکیں اور اپنے لوگوں کو محفوظ کر سکیں. پاکستان کو چاہیے کہ دہشت گردی کے حوالے سے ایک باضابطہ پالیسی بنائے. وہ جو ایک سو کالڈ نیشنل نیریٹو ہے جو ہم سن رہے ہیں 2014 سے، آئی ڈونٹ نو وہ نیشنل نیریٹو کیا کر رہا ہے، کیونکہ ہمیں تو وہ کنسنسس نظر نہیں آتا لوگوں اور جماعتوں میں کہ بات کرنی بھی ہے نہیں کرنی. اس میں ہمیں ایموشنلزم زیادہ نظر آتا ہے، illogical چیزیں زیادہ نظر آتی ہیں. دس لائن از نو مور کنونسنگ کہ بات چیت تو جنگ میں بھی ہوتی ہے جب آپ کی ایک پوری نسل انہوں نے مار دی ہو، جب اے پی ایس اٹیک کے بعد ایک پوری نسل آپ کی ختم کر دی ہو، آپ کے بچوں کے مارنے کے بعد جو یہ ڈپلومیسی کے بڑے بڑے ایڈیمز اتنے کنونسنگ نہیں لگتے. یو نیڈ این ان پاپولر ڈیسیژن، ایک ایسا پاپولر ڈیسیژن جو آپ کے لوگوں کو محفوظ بنائے. بہت شکریہ.